کچھ باتیں کبھی کبھی بالکل سمجھ میں نہیں آتی، جیسے مسئلہ ہو کسی کے کام سے اور تذکرہ ہو ان کی شکل و صورت کا، کہنا کچھ ہو اور کہا کچھ اور ہی جائے۔ اب ذرا ٹویٹر کو ہی دیکھ لیجئے، اسی کو ایکسپلور کر کے دیکھ لیجئے۔ حال ہی میں صحافی ثنا بچہ کے لیے ایک ٹرینڈ شروع کیا گیا۔ چلے مان لیا کہ ان کے کسی ٹویٹ سے، ان کی کسی بات سے کسی کو پرابلم ہو سکتی ہے، کوئی ہرٹ بھی ہو سکتا ہے، لیکن سارے ڈیبیٹ ان کی شکل و صورت، ان کی اپیرنس پر کیسے شفٹ ہو گئی؟ میری سمجھ سے تو باہر ہے۔ That doesn't make any sense to me. اس بات پر پہلا ریاکشن تو ڈیفینیٹلی ثنا بچہ کا ہی بنتا ہے۔ چلے انہی سے پوچھ لیتے ہیں پھر۔ میرے خلاف جو سوشل میڈیا پر کیمپین چلی، اس میں ایک چیز بہت کلیئر ہو کر سامنے آئی کہ جب آپ کے پاس بدتمیزی اور بد لحاظی کے الفاظ ختم ہو جاتے ہیں، تو پھر آپ کسی خاتون کی شکل کو یا اس کی پرسنالٹی کو یا اس کی پرسنل تصاویر کو اس طرح سے سوشل میڈیا پر لا کے ان کو ڈرانے یا خوف زدہ یا ہراساں کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آدمی پر الزام لگانا کہ وہ دو نمبر ہے یا وہ پیسے لیتا ہے یا وہ اپنے صحافت کے ساتھ یا اپنی جو بھی کام کرتا ہے اس کے ساتھ دیانت دار نہیں ہے، تو وہ صرف بد دیانتی کا معاملہ ہو جاتا ہے ایک آدمی کے لیے۔ عورت کے لیے بے عزتی، بد دیانتی، بد حیائی، بے حیائی، بد کرداری، عورت کے ساتھ بہت سارے بد لگ جاتے ہیں۔ تو یہ ایک المیہ ہے، ظاہر ہے ساؤتھ ایشیا میں زیادہ ہے۔ خواتین کے کام کو، ان کی اوپینین کو آخر ڈیمیج کرنا اتنا آسان کسی کے لیے بھی کیوں ہے؟ میرا خیال ہے خواتین کے کو ٹرول اگر کرنا ہے، ان کو آپ نے ڈسٹرب کرنا ہے، ان کے لیے اگر آپ نے کوئی ان کے لیے ٹرینڈ چلانے ہیں، تو میرا خیال ہے کہ یہ سب سے ایزی اور سافٹ ٹارگٹ ہے کہ آپ خواتین کو ان کی شکل، ان کے حلیے، ان کی جسامت، ان کی لکس کے حوالے سے جو ہے ان کو ٹرول کریں، ان کو تنگ کریں اور ان کے اوپر تنقید کریں۔ حالانکہ یہ بہت ہی نازیبہ یہ بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے وہ شخصیت کی تمام چیزیں دی ہوتی ہیں، جو آگے اچھائیاں برائیاں وہ تو انسان کی اپنی ہوتی ہے، لیکن یہ میرا خیال ہے کہ جو سائیکی ہے ٹرولز کی، وہ سب سے آسان یہ ہے کہ آپ لکس کو بنیاد بنا کے، کسی کے چہرے کو، شکل کو، جسامت کو، حیت کو، اس کو بنیاد بنا کے آپ ٹرول کریں اور تنگ کرنے کی کوشش کریں۔ پاکستانی سوسائٹی پر اکثر ڈسکشنز ہوتی رہتی ہیں اور انفارچونیٹلی نتیجہ یہی نکلتا ہے کہ ہم ایک پیٹریارکل سوسائٹی ہیں، پدر شاہی نظام ہے، اور جہاں پر یہ ہو وہاں پر خواتین تو پھر آبجیکٹیفائی ہوتی ہی رہتی ہیں۔ عورت کی جو اہمیت ہے اور عورت کی جو قدر ہے، اس کی جوانی سے منسوب ہوتی ہے اور اس کی شکل و صورت سے منسوب ہوتی ہے۔ خوبصورت ہو، جوان ہو تو سب کچھ ٹھیک ہوتا ہے، نہیں ہو تو پھر وہ بہت آسان ہدف بن جاتی ہے، خاص طور پہ اگر آپ نے اس کی رائے پہ، اس کے کام پر، اس کی شخصیت پر اس کو ہدف بنانا ہو۔ کیا ڈفرنس آف اوپینین کو ایکسپریس کرنے کا سوشل میڈیا پر صرف ایک یہی طریقہ رہ گیا ہے کہ برا بھلا کہو، گالم گلوچ کرو اور کسی کو کسی بھی نام سے منسوب کر دو، وہ بھی اس حد تک کہ ان کو سوشل پلیٹ فارمز پر آ کر ہیومیلیٹ کیا جائے؟ آپ کو کیا لگتا ہے، کیا کسی کے لیے بھی ایسا کرنا یا یہ بیہیویئر جسٹیفائیڈ ہے؟